أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومطهر قلوبنا، مولانا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صلوات. حضرات، شهادت مولای کائنات امیر المؤمنین حضرت علی بن ابی طالب، علیہ الصلاۃ والسلام، کے سلسلے کی ان مجالس کے لیے میں نے سورہ مبارکہ فتح کی آیت نمبر 10 کو عنوان کلام قرار دیا ہے. اس آیت میں ایک موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے، ایک ایسا موضوع کہ جس کا تعلق امت کے ماضی، حال اور مستقبل سے ہے. ایک لفظ ہے جسے آپ مسلسل سنتے آئے ہیں بچپن سے، ہم اسی لفظ پر گفتگو کریں گے اور اس کے قرآنی مفہوم پر گفتگو کریں گے، اور سنت کی روشنی میں اس کے مطالب پر بحث کریں گے. اور وہ ایک لفظ اور ایک موضوع ہے بیعت. یہ لفظ بہت سنتے آئے ہیں آپ، مسلسل سنا ہے، اور بہت سے اسلامی تاریخی مسائل کا محور ہے یہ ایک موضوع، بیعت کا موضوع. اگر بیعت کا مفہوم سمجھ میں آ جائے کہ بیعت کہتے کس کو ہیں، بیعت کا مطلب کیا ہے، قرآن نے بیعت کا کیا مفہوم پیش کیا ہے، سنت رسول کی روشنی میں قرآن اور ائمہ معصومین کی سیرت کی روشنی میں بیعت کسے کہتے ہیں، اور امت نے اس کا کیا مفہوم لیا، تو بہت سے مسائل حل ہوں گے، بہت سے مسائل اس میں جڑے ہوئے ہیں جو حل ہو سکتے ہیں بہت ہی سمپل وے میں. یہ مسائل وہ بھی ہیں کہ جن کا تعلق عمومی طور پر پوری امت سے ہے، کہ امت بیعت کرتی ہے، کس کی کرتی ہے، وہ بیعت اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے اس بیعت کی جس کی بات کی جاتی ہے، صحیح بیعت ہے، غلط بیعت ہے، کیوں صحیح ہے، کیوں غلط ہے، بالکل لوجیکل بات ہونی چاہیے، قرآن کی روشنی میں استدلال کے ساتھ، قوی محکم دلیلوں کے ساتھ بات ہونی چاہیے. یہ ایک موضوع ہوا.
کہ بھئی اغیار جس کی بیعت کرتے ہیں جن کی بیعت باطل ہے وہ بیعت کیوں باطل ہے؟ کیوں کسی اور کی بیعت غلط ہے اور کیوں صرف معصومین کی بیعت جائز ہے؟ یہ ایک موضوع ہوا. اس کے بعد ایک موضوع اور ہے اسی میں, تاکہ معلوم ہو کہ جب ہم کوئی موضوع اختیار کریں تو اس کا مقصد صرف کسی پر تنقید نہیں ہے. ہمارا مقصد کسی موضوع کے اختیار کرنے سے یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کے عقیدے پر تنقید کریں. ہم سے کیا مطلب؟ ہم اپنے عقائد کو درست رکھنا چاہتے ہیں, ہم اپنے جوانوں کو حقائق سے آگاہ کرنا چاہتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو دوسرا اس میں جڑا ہوا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو صحیح بیعت کرتے ہیں اس بیعت کی کیفیت کیا ہونی چاہیے. تو بیعت, آپ اور ہم جو بیعت کرتے ہیں امام کی, اس میں شرائط ہیں کہ ہم کس کی بیعت کریں. ہر کس و ناقص کی ہم بیعت نہیں کرتے, مگر جب بیعت کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا کہ واقعی ہم بیعت پہ ہیں, واقعی ہم آج آپ کا کوئی امام ہے, آپ اس کی کسی امام کی بیعت کیے ہوئے ہیں, آپ کسی امام کی بیعت میں ہیں. روزانہ ایک دعا فجر کی نماز میں پڑھی جاتی ہے, اللہم انی اجد, جس کو دعائے عہد کہتے ہیں, اللہم انی اجدد لہو فی صبیحة یومی ہذا احدا وعقدا وبیعتا لہو فی عنقی الی یوم القیام. پروردگار میں آج اس صبح اس وقت اس عہد اور اس کانٹریکٹ اور اس ایگریمنٹ اور اس بیعت کی تجدید کرتا ہوں اپنے مولا سے. میں آج صبح, یعنی ہر صبح آپ کو بیعت کی تجدید کرنی ہے اپنے امام سے, ایوری مارننگ, تاکہ بھول نہ جائیں کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم کسی کی بیعت میں نہیں ہیں, ہم آزاد ہیں. آزاد نہیں ہیں ہم, آزاد نہیں ہیں ہم, ان کے غلام ہیں کہ جن کی غلامی ہی حقیقی آزادی ہے. وہ غلامی ہی حقیقی آزادی ہے. اب آج کل تو دنیا میں غلامی نہیں رہی, جس زمانے میں غلامی تھی اگر کسی غلام سے کہا جاتا کہ بھئی تم کو آزاد کیا جاتا ہے, کیا خیال ہے اس سے بڑی خوشی اس کو کچھ ہو سکتی تھی؟ سوچیں, اس سے بڑی خوشی اس کو ہو سکتی تھی کہ بھئی تم کو آزاد کیا جاتا ہے, ہم تم کو خرید کے آزاد کر دیں؟ تو کہے گا کیا کہنے, اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. اور شریعت نے بھی بہت ریکمینڈ کیا تھا اس زمانے میں, اور اسی شریعت ہی کا نتیجہ تھا کہ جو آج غلامی ختم ہوئی ہے, اسلام نے ختم کیا غلامی, اس کا کریڈٹ کوئی اور نہ لے لے. یہ آزادی جو آج ملی ہے انسانیت کو, یہ اسلام کا صدقہ ہے. تو غلامی سے آزادی بہت پیاری ہے, ہر ایک کو آزادی پسند کرتا ہے, غلامی کوئی پسند نہیں کرتا. لیکن کوئی قمبر سے پوچھے کہ کیا خیال ہے اگر آپ کو آزاد کر دیا جائے, تو کہیں گے تم جس کو آزادی کہہ رہے ہو وہی تو غلامی ہے, وہ ڈیزائرز کی غلامی ہے. میں جس کا غلام ہوں یہاں مجھ کو حقیقی آزادی مل رہی ہے. امام کی غلامی میں ہی حقیقی آزادی ہے اور سکون ہے اور اطمینان ہے, قابل فخر ہے یہ غلامی. تو ہم بیعت کرتے ہیں امام کی, یہ ایک بیعت. کیا ہم بیعت میں ہیں؟ اس بیعت کے شرائط کیا ہیں؟ اس بیعت کی خصوصیات کیا ہیں؟ ریکوائرمنٹس کیا ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم اس بیعت سے غافل ہو گئے, ہم اپنے امام سے غافل ہو گئے ہوں. تو یہ ہے ہمارے لیے. اور اس سے پہلے جو موضوع بات پر میں نے گفتگو کی وہ یہ تھا کہ بھئی اوور آل بیعت ہے کیا چیز, بیعت کہتے کس کو ہے, ہمیں کیا کرنا ہے روز امام سے بیعت کی تجدید کیوں, کیا چیز ہے بیعت کہتے کس کو. میں نے بیعت عربی لفظ ہے, اردو میں بھی استعمال ہونے لگا تو بس صرف تاریخ کے کچھ واقعات ایسے آتے ہیں جس میں اس کا حوالہ آتا ہے. کوئی کہتا ہے کہ حضرت علی نے کسی کی بیعت کر لی, پھر بحث ہوتی ہے کہ نہیں کی, اچھا اچھا بیعت کر لی نہیں کی, اب تصور میں آتا ہے کہ
oath of allegiance, بس اس کا ٹرانسلیشن ہے انگلش میں, oath of allegiance صحیح ہے لیکن پورا مفہوم نہیں ہے. پھر ہم اور آگے امام حسن کے زمانے میں سنتے ہیں بیعت کا ذکر, اس کے بعد امام حسین کے زمانے میں تو بہت ہی زیادہ, یعنی پورا کربلا کا مسئلہ ہی بیعت کا مسئلہ ہے, سارا ایشو ہی بیعت کا ہے کہ امام حسین نے بیعت سے انکار کیا. یہ سب باتیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے. اب ہم دیکھیں کہ بیعت کیا چیز ہے. تو جو میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے, قرآن مجید میں چند آیات ہیں بیعت کے تعلق سے بڑی دلچسپ بہت عمدہ, ان میں سے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا ہے جو سورہ فتح کی آیت ہے. ان الذین یبایعونک, وہ لوگ اے ہمارے حبیب اے ہمارے نبی جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں, لوگ بیعت کر رہے تھے, پیغمبر اسلام کی بیعت ہوئی ہے. انما یبایعون اللہ, یہ لوگ اصل میں اللہ کی بیعت کر رہے ہیں, جو آپ کی بیعت کر رہے ہیں وہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں. ید اللہ فوق ایدیہم, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے. بیعت میں ایک طرح کا مصافحہ ہوتا ہے, شیک ہینڈ, بیعت کرنے والا جس کی بیعت کر رہا ہے اس سے ہاتھ ملا کے کہتا ہے کہ میں آپ کی بیعت کرتا ہوں, کا بیعت کر رہے ہو تو تم پر اللہ کا ہاتھ ہے. اس کا کیا مفہوم ہے انشاءاللہ بعد میں کبھی ان چار مجالس میں کسی وقت عرض کروں گا, اور جو گھریلو مجالس ہیں اس میں بھی یہی موضوع رہے گا. ید اللہ فوق ایدیہم فمن نکث فانما ینکث علی نفسہ, اب جو اس بیعت کو توڑ دے اس کا نقصان اس کو خود ہی ہوگا, اپنے نفس کو ہوگا, اس کا نقصان تم کو نہیں ہوگا اے نبی. فمن نکث, جو اس بیعت کو توڑ دے اس کا نقصان اس کے لیے. ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ, اور جو اس عہد کو وفا کرے جو اس نے اللہ سے کیا ہے. بیعت نبی سے ہوئی ہے, عہد اللہ سے ہوا ہے. بما عاہد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما, اس کو اجر عظیم ملے گا. ضمن ظاہر کے بہت سے مسائل آئیں گے, اور مجھے نہیں معلوم کہ کتنی باتیں میں ان چار مجالس میں کور کر سکوں گا حسینی کی ان مجالس میں, یہ پورے ایک عشرے کا موضوع ہے اور بہت ہی دلچسپ مسائل اس میں آپ کے سامنے آئیں گے. اور اس سے پہلے میں ایک مجلس میں گزشتہ مجالس میں ایک اشارہ کر چکا ہوں کہ بیعت کے تعلق سے ہماری ایک تحقیق ہے, ایک خصوصی تحقیق ہے جو انشاءاللہ درمیان میں آئے گی سامنے, کسی وقت بھی آ سکتی ہے گفتگو کے دوران. ایک تحقیق ہے بیعت کے تعلق سے کہ بیعت کا مفہوم لوگوں نے غلط سمجھا ہے, آج سے نہیں صدیوں سے سمجھ رہے ہیں غلط. کتابوں کی کتابیں, لائبریریز کی لائبریریز بیعت کے تعلق سے جو لکھی گئی ہیں وہ ریجیکٹڈ. وہ ایک ریسرچ ہے, ہم نے علماء کے سامنے اس کو پیش کیا ہے, الحمدللہ لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا, علماء نے, ریسرچ اسکالرس نے اس کو اپریشیٹ کیا. لیکن وہ کیا ہے, قرآن اور سنت کے بیس پر ہے وہ ریسرچ. انشاءاللہ جب آپ مجالس سنیں گے تو اسی میں آپ کے ذہن میں وہ بات آئے گی کہ کیا مطلب ہے. پہلے ہم آتے ہیں مفہوم بیعت پر کہ بیعت کہتے کس چیز کو ہے. بیعت ہے بیع سے, بیع یعنی بیچنا, بیعت بیع سے ہے, بیع یعنی بیچنا. لغت میں خود بیع کیا چیز ہے, خرید و فروخت کو کہنے لگے ہیں بیع, لیکن اوریجنلی بیع نام ہے کانٹریکٹ سائن کرنے کا, کوئی عہد کرنے کا, معاہدہ کرنے کا. جو خرید و فروخت ہوتی ہے بیع و شراء, بیچتے ہیں خریدتے ہیں, تو اس میں ہوتا کیا ہے, ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ اتنے کی چیز ہے, یہ ہم نے آپ کو اتنے میں دی اور آپ سے اتنے میں لی, اس نے قیمت دی, اس نے جنس دے دی. یہ جو ایکسچینج ہے اس چیز کا نام بیع ہے, اسی سے بیعت ہے. اسلام سے پہلے بھی یہ سلسلہ رائج تھا بیعت کا, ہوتا یہ تھا کہ لوگ ایک دوسرے سے عہد کرتے تھے, کسی بات پر معاہدہ کرتے تھے.
اسلام میں، تاریخ اسلام میں، اسلام کی ہسٹری میں، اور قرآن کی روشنی میں، اور سنت رسول کی روشنی میں صرف 5 بیعتیں ملتی ہیں جو بیعتیں ہوئی ہیں. یہاں غلطی بہت بڑی جو بڑے بڑے اسکالرس نے کی ہے. 5 بیعتیں ملتی ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ مجھے تفصیل کا موقع ملے گا کہ نہیں ان بیعتوں کو بیان کرنے کا. تو جتنا آتا جا رہا بس آپ اس کو جو ہے سنتے چلے جائیں، اگر کوئی سوال ہو بعد میں مجھ سے کر لیں. بیعت عقبہ اولی، 12 آدمی تھے جنہوں نے رسول اللہ کی بیعت کی. بہت دلچسپ واقعہ ہے، کب کی، کیسے کی، کیا ہوا مکے میں، کس انداز سے. اور اسی بیعت کے اوپر بعد میں اسلام کے پھیلنے کے لیے جو ماحول تیار ہوا اس کی بنیاد یہ بیعت عقبہ اولی ہے. پھر عقبہ دوسرے سال بیعت عقبہ ثانیہ، اس میں 70 آدمی تھے جنہوں نے پیغمبر اسلام کی بیعت کی. یہ مدینے سے آئے تھے جن کو انصار کہا جاتا ہے. ان لوگوں نے بیعت کی، عہد کیا کہ آپ تشریف لائیے، آپ کو مکے والے ستاتے ہیں، آپ وہاں آئیے، مدینہ تشریف لائیے، ہم آپ کی مدد کریں گے اور ہم آپ کو رسول مانتے ہیں اور ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں. اس کے بعد ایک بیعت ہے جس کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، اور یہ وہ بیعت ہے کہ جو صلح حدیبیہ کے موقع پر ایک درخت کے نیچے صحابہ نے پیغمبر اسلام کی بیعت کی. وہ بھی ایک دلچسپ واقعہ ہے، مزیدار واقعہ ہے کہ کیسے ہوا، کس طرح ہوا، اس کو بھی قرآن نے بیان کیا ہے. اور یہ تحت شجرہ کے نیچے یہ بیعت ہوئی ہے، بیعت رضوان. بیعت رضوان اس لیے ہے کہ اللہ نے فرمایا قرآن میں، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. اللہ ان مؤمنین سے، دیکھیں کہاں کہاں غلطیاں ہوئی ہیں اور کہاں کہاں بحث ہوتی ہے اور اوریجنلی بات کیا ہے، اس پہ سوچیں. لقد رضی اللہ عن المؤمنین، بے شک اللہ ان مؤمنین سے راضی ہو گیا جو ہمارے حبیب اس درخت کے نیچے آپ کی بیعت کرتے ہیں. کس نے بیعت کی ہے رسول اللہ کی اس وقت؟ اب ان سب کو لوگ کہتے ہیں کہ وہ سب لقد رضی اللہ، ابھی جو رضی اللہ کا لفظ ہے کہاں سے آیا ہے؟ اس آیت سے آیا ہے کہ ہم کیسے ان کو رضی اللہ نہ کہیں جبکہ خدا خود کہہ رہا رضی اللہ، لقد رضی اللہ عن المؤمنین. اور وہ سب مؤمنین تھے کہ جو درخت کے نیچے رسول اللہ کی بیعت کر رہے تھے. اور یہ سب وہ لوگ جتنے بھی ہیں، یہ سارے کے سارے، یہ ان کی شان، اب بعد میں انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہو اس سے کیا مطلب، اللہ تو ان سے راضی ہو چکا ہے. یعنی اب اس کے بعد ان کو سند مل گئی کہ اب جو چاہو کرو. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. اب میں اس وقت یہاں سے ذرا سا، چونکہ آج پہلی مجلس ہے اور ایک طرح کے انٹروڈکشن ہے اس موضوع کا، تو جہاں جہاں تفصیلات آ بھی رہے میں اپنے آپ کو روکنا چاہ رہا ہوں تاکہ موقع ملے تو بعد میں ان آیات پر گفتگو ہو اور پتہ چلے کہ واقعی ہے کیا مسئلہ. اگر واقعا لقد رضی اللہ، اللہ تمام ان مؤمنین سے راضی ہو گیا جنہوں نے وہاں پر رسول اللہ سے بیعت کی ہے، تو پھر کسی کو حق کیا ہے کہ جو ان کو رضی اللہ کہنے پر اعتراض کرے؟ اور ان کو کیوں نہیں رضی اللہ مانے؟ ہم بھی، ہم کون ہیں کہ ہم ان کو رضی اللہ نہیں مانے؟ یہ ساری باتیں ہیں اہم. تو اشارتاً بات مزید ہوگی بعد میں. قرآن ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ جب پڑھا کرو قرآن تو نہ صرف آنکھیں کھول کے، عقل اور دل کے دروازے کھول کے پڑھا کرو، عقل اور فکر کی آنکھیں کھول کر پڑھا کرو، نہ صرف بصارت کے ساتھ، بصیرت کے ساتھ قرآن پڑھا کرو، تفکر کے ساتھ اور تدبر کے ساتھ قرآن پڑھا کرو.
میں نے جو آیت آپ کے سامنے پڑھی سورہ فتح کی آیت نمبر 10، اس میں اللہ تعریف کر رہا ہے ان لوگوں کی جو نبی کی بیعت کر رہے ہیں. اور نبی کی بیعت کرتے ہوئے اب آپ توجہ کیجئے، کہہ رہا ہے کہ فمن نکث، اب جو اس بیعت کو توڑ دے بیعت کرنے کے بعد، تو اس نے اپنے ہی خلاف کارروائی کی، نبی کا کوئی نقصان نہیں کیا. ومن اوفى بما عاهد عليه، اور جس نے اس عہد کو پورا کیا اس کو اجر ملے گا. تو بھائی جب قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کہ ان بیعت کرنے والوں میں دو طرح کے لوگ ہوں گے، ایک وہ جو اس بیعت کو توڑ دے گا اور جو عہد کیا ہے اس کو پورا نہیں کرے گا، ایک وہ ہے جو اس عہد کو پورا کرے گا. تو قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کہ یہ اجر عظیم اور یہ رضی اللہ سب کے لیے نہیں ہے. ثابت تو کرو کہ ان کی بیعت باقی رہی. ابے کب بیعت ہو رہی ہے؟ پوچھا کس بات پر بیعت ہو رہی ہے؟ کیا مطلب بیعت کا مطلب تو پتہ چلے کہ کیا چیز ہے. بیعت کہتے کس کو، کیا ہو رہی ہے بیعت؟ کہا بیعت یہ ہو رہی ہے، توجہ کیجئے گا، تمام بڑے بڑے مورخین نے، مفسرین نے لکھا صحابہ کے اقوال کو، جب صحابہ سے پوچھا گیا بیعت تو نام ہے عہد کا، معاہدہ، آپ ایک کانٹریکٹ سائن کر رہے ہیں، آپ ایک وعدہ کر رہے ہیں، آپ ایک پرومس کر رہے ہیں، کہ ہاں، تو پھر پیغمبر سے کیا پرومس ہو رہا تھا؟ صلح حدیبیہ 6 ہجری میں کیا بات ہو رہی تھی؟ 6 ہجری میں بالکل آخری زمانہ ہے گویا کہ اسلام کا، کیا نبی تم سے بیعت کس چیز کی لے رہے تھے؟ کس بات کا تم سے وعدہ لے رہے تھے؟ آؤ بھائی سب جمع ہو، کرو وعدہ، لو ادھر کرو، میرے سامنے آؤ اور وعدہ کرو اس بات کا، کس بات کا؟ بیعت نام ہے وعدہ کرنے کا، بیعت نام ہے عہد کرنے کا، بیعت نام ہے پرومس کا، کیویننٹ کا، کانٹریکٹ کا، معاہدے کا، اگریمنٹ کا. کس چیز کا اگریمنٹ ہو رہا تھا؟ کس چیز کا پرومس لیا جا رہا تھا؟ تو صحابہ نے کہا بایعناہ علی ان لا نفر، جب حج نہیں کرنے دیا گیا اور پیغمبر واپس آنے لگے، اور ایک واقعہ ایسا ہوا کہ مشہور ہوا کہ نبی کے ایک قاصد کو قتل کر دیا گیا، اور اس طرح کے حالات ہوئے کہ اب جنگ تیار ہے، تو نبی نے تمام صحابہ کو بلایا، کہا بھئی آؤ بیعت کرو میری. کس بات کی بیعت کرو؟ اس لیے کہ پہلے بہت سے واقعات گزر چکے ہیں، اس سے پہلے بہت سے واقعات جنگوں کے گزر چکے ہیں، اب اگر جنگ ہوئی تو اس کے لیے تم بیٹھ کے یہاں عہد کرو. کیا عہد کرو؟ بایعناہ علی ان لا نفر، ہم نے نبی کی بیعت اس بات پہ کی تھی کہ جنگ ہوگی تو فرار نہیں کریں گے. ایک اور صحابی فرماتے ہیں بایعناہ علی الموت، ہم نے ان رسول اللہ سے عہد کیا تھا مر جانے کا، مر جائیں گے میدان نہیں چھوڑیں گے. اب جنہوں نے یہ عہد کر کے اس کو پورا کیا ہمارے سر آنکھوں پر، بلکہ ان کے قدم ہمارے سر آنکھوں پر، چونکہ کتنی بڑی قربانی ان حضرات نے دی. ارے جو ان کا مخالف ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے، جو ان کی تعظیم نہ کرے، جو رسول کی تعظیم کرتے تھے وہ مسلمان ہی نہیں ہے. لیکن جس نے اس عہد کو توڑا، نبی سے کہا بھاگیں گے نہیں، اور بعد میں جو جنگیں ہوئیں اس میں وہ ٹھہرے نہیں، آپ ہم سے کہتے ہیں کہ ان کے لیے کہے رضی اللہ،
بھائی خدا نے خود کہہ دیا, دیکھو دیکھو الفاظ تو پڑھو قرآن کے, لقد رضی اللہ عن الذین یبایعونک, کیا یہ ہے آیت؟ اللہ راضی ہو گیا ان لوگوں سے جو تمہاری بیعت کر رہے ہیں؟ نہیں, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک, اللہ راضی ہوا ہے مؤمنین سے جو آپ کی بیعت کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو کسی کو مؤمن ثابت کرنا ہوگا, تب جا کے کوئی رضی اللہ بن سکے گا. یہ تو ثابت ہو کہ مؤمن ہے, اللہ مؤمنین سے راضی ہوا ہے. تو خیر ان تمام مسائل پر شاید گفتگو کی ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی اگر مفہوم بیعت انشاءاللہ سامنے آ جائے قرآن کی روشنی میں. تو بیعت نام ہے عہد کا, بیعت نام ہے ایک معاہدہ کرنے کا. اب یہاں یہ دیکھنا ہے کہ بیعت کس کی جا سکتی ہے, بیعت کسے کرنی چاہیے, بیعت کس بات پر ہونی چاہیے. تین باتیں آئیں اس میں. کس کی بیعت کی جائے؟ اگر میں آ جاؤں یہاں میری بیعت کریں آپ حضرات, تو کیا میں آپ سے بیعت لے سکتا ہوں؟ بیعت کون کرے؟ یہ بات آئے گی کہ کس پر واجب ہے کہ وہ بیعت کرے اور کس کی کرے اور کس بات پر کرے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں تمام مسلمانوں سے, یہ جو نبی بیعت لے رہے ہیں, ادھر آؤ یہاں بیٹھو بیعت کرو میری, کیا مطلب بیعت کرو کہ بھاگو گے نہیں؟ ایمانداری سے بتائیے, سوچیں آپ صاحبان عقل و فکر ہیں, کیا نبی کو اس بات کی ضرورت ہے کہ وہ کسی سے بیعت لے کہ بھئی دیکھو جب میں تم سے کہوں یہاں کھڑے ہو جاؤ تو یہاں سے ہٹنا نہیں؟ یہ کون لے رہا ہے عہد؟ نبی. کس سے؟ ان سے جو کہہ چکے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ. تو اب یہ دوبارہ بیعت لینے کی کیا ضرورت ہے؟ اس میں کون سی فضیلت ہے کہ ان سے بیعت لی؟ دکھا دو کبھی حضرت علی سے بیعت لی ہو, علی آؤ میری بیعت کرو. بیعت کس سے لی گئی ہے, کیوں لی گئی ہے, لینے کی ضرورت کیا ہے؟ بھائی جب قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کہ النبی اولا, توجہ, النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم, نبی ہر مؤمن سے زیادہ مؤمن پر حق تصرف رکھتا ہے, اتھارٹی رکھتا ہے. نبی کی اتھارٹی ہماری جان کے اوپر, ہمارے مال پر, ہمارے مکان پر, ہمارے جو بھی چیز جو ہم کو بلونگ کرتی ہے اس پر ہم کو جتنی اتھارٹی حاصل ہے شریعت کے لحاظ سے ہم اس کے مالک ہیں, ہم اس میں تصرف کر سکتے ہیں, ہم اس کو کسی طرح بھی یوز کر سکتے ہیں. ہم سے زیادہ اولا, اولا بے تصرف کون ہے؟ نبی ہیں. اسی کو مولا کہتے ہیں, اسی کو مولا کرتے ہیں جو کہتے ہیں, سمجھ لیجئے جو جہاں جہاں بیٹھے ہوئے مولا, بھائی جو مولا کے لفظ سے فیملیئر ہیں کم سے کم وہ سمجھ لیں مولا کس کو کہتے ہیں. مولا کہتے ہیں اس کو ہیں کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ہمارا نہیں ہے, مولا کا ہے. اور اگر کبھی بھی ہم نے سوچا کہ نہیں ہمارا ہے تو کوئی بات نہیں, سوچ لیں, سوچنے پر پابندی نہیں ہے, مگر پھر وہ مولا نہیں ہے, پھر ان کو مولا مت کہنا. اس لیے کہ مولا کا مطلب ہی یہ ہے کہ مولا یعنی اولا. آپ کا جتنا بینک بیلنس ہے نا, امام آئے اور آپ کے بغیر بتائے اس کو نکال لیں, اگر آپ نے کہا یہ کیوں تو پھر آپ نکل جائیں گے. اب تک تو مال نکلا ہے, پھر آپ بھی نکل جائیں گے. امام حالانکہ ایسا نہیں کریں گے لیکن ہاں گھبرائیں نہیں, پتہ چلا کہہ رہے کیا کس چیز کی تمید ہو رہی ہے. امام ایسا نہیں کریں گے, نہ کوئی امام والا ایسا کرنے والا ہے آپ کے ساتھ, فکر نہ کریں, سمجھے. لیکن اگر ایسا ہو جائے تو آپ یو کین ناٹ سے وائی, بلکہ آپ کو خوش ہونا کہ اچھا اتنے بینکس, اتنے بیلنس, اتنے لوگوں کے اکاؤنٹس, ان سب میں سے ہمارے ہی اکاؤنٹ کا انتخاب ہوا. جب ایمان یہاں تک پہنچے تب بیعت مکمل ہوتی ہے, سمجھ آئے. تو دیکھیں کہ امام
کہ عظمت یہ ہے اور وقار یہ ہے اور بیعت کا مفہوم یہ ہے کہ آپ نے اولا مان لیا. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, یہ قرآن میں ہے کہ نہیں؟ کہاں ہے؟ بالمؤمن, جیسے آپ نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, بات ختم ہو گئی. اب آپ کا سر جھک گیا. ابھی اسی ہفتے اسی ویک سیٹرڈے مارننگ کو جو درس ہوتا ہے اس میں جو آیت پڑھی گئی سورہ نساء کی آیت نمبر 65, کیا آیت ہے؟ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے نبی, تمہارے رب کی قسم یہ کبھی بھی مؤمن نہیں ہو سکتے, یہ لوگ مؤمن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے معاملات میں آپ کو حکم اور جج نہ بنا لیں. اور نہ صرف یہ کہ آپ کو جج بنا لیں, سنیے گا, نہ صرف یہ کہ تین اسٹیج بیان کیے ہیں, آپ کو جج بنائیں, ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, اس کے بعد اپنے دل میں آپ کے فیصلے کے تعلق سے کوئی تنگی محسوس نہ کریں. یعنی کبھی یہ نہ سوچیں آپ نے یہ فیصلہ کیوں کر دیا, ارے حضور اگر ایسا کر دے, سوچ بھی لیا اگر ایسا کر دیتے تو بہتر تھا, تو تم کچھ بھی ہو سکتے ہو, مؤمن نہیں ہو سکتے. محمد یہ دو مرحلے ہوئے, تیسرا مرحلہ کیا؟ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, اور اس طرح آپ کے فیصلے کے سامنے سرنڈر ہو جائیں, سر تسلیم اس طرح خم کر دیں جو حق ہے سر تسلیم خم کرنے کا. یعنی آپ نے جو کہہ دیا کہ یہ حلال ہے, بس ختم, اس میں کوئی بحث, اب اس میں کوئی لوپ ہول ڈھونڈنے کی مت کوشش کرو, اس میں کوئی بہانے بنانے کی کوشش مت کرو, کہہ دیا یہ حرام ہے, ختم, سر جھک گیا, بے شک حرام ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں اس میں. اب نہیں نہیں اگر ہم اس طرح کر لیں تو, نہیں نہیں اگر ہماری یہ مجبوری ہے تو, نہیں نہیں اگر کسی نے اس طرح کر دیا تو, اگر ہم کسی کے پریشر میں آ گئے تو, کچھ نہیں, حرام نبی نے کہہ دیا. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, تو جو نبی کہہ دیں اس کو ماننے کا نام ایمان ہے. مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, جو نبی نے تم کو دے دیا اسے لے لو, جس سے روک دیا اس سے رک جاؤ. تو کہاں, ادھر آؤ, آ جانا ایمان, چلو ادھر جاؤ, توجہ کی جواب, چلے گئے تو ایمان, آڑے رہے تو منافق, یہی تو نفاق ہے نا کہ بات نہیں سنی. تو جو نبی کہتے جائے اس کو کرتے جانے کا نام ایمان ہے. اب اگر جنگ ہونے والی تھی تو نبی کا کیا یہ کہنا کافی نہیں تھا کہ چلو جہاد کے لیے؟ یہ بیعتیں لینے کی کیا ضرورت تھی بھائی؟ یہ تو سب مومن ہے نا, اب بیعت لینے کی کیا ضرورت ہے؟ بیعت لینا کیا مطلب؟ یعنی جو تمہارا ایمان ہے اور لیڈی نبی کی اطاعت کا, کہ جو نبی کہہ دیں گے وہ ہم مانیں گے, اسے پکا کیا جا رہا ہے, اس کو کہتے ہیں بیعت. یہ عہد اطاعت کا نام بیعت ہے. آج کی مجلس کا خلاصہ کیا, اس کو یاد رکھے گا, عہد اطاعت, اطاعت کا عہد کرنا, وعدہ کرنا, پرومس کرنا, اس کا نام کہ ہم آپ کی اطاعت کریں گے. جب ہم مومن ہوئے تھے تو ہم نے ایمان لاتے ہی یہ عہد کر لیا تھا, اب ہم یہ تجدید عہد کا نام بیعت ہے کہ ہم ایسا ضرور کریں گے. تو اب جو نبی فیصلہ کر دیں اس کو, دیکھیں نہ ماننے کی بات نہیں ہو رہی ہے کہ کوئی ریجیکٹ کر دے, نہیں, بات یہ ہو رہی ہے کہ اس کو دل سے اس طرح مانے کہ دل میں ذرا سی بھی تنگی فیل نہ کرے کوئی. جب ایسا کر لے تب اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے اور اس کی بیعت صحیح ہوتی ہے.
لیکن اگر نبی کہتے رہے کسی بات کو اور اس کو کوئی تسلیم ہی نہ کرے, نبی کی باتوں پر اسی موقع پر جس وقت یہ بیعت رضوان ہو رہی ہے لوگ شک بھی کرنے والے موجود ہیں اور خود یہ کہہ رہے ہیں کہ شک ہوا ہے, اور شک بھی ایسا ویسا نہیں, کافی بڑا شک ہوا ہے اس بار کافی بڑا شک ہوا ہے, اس سے پہلے اتنا بڑا کبھی شک نہیں ہوا تھا, اور وہ آ کے بعد میں بیعت بھی کریں اگر تو کیا وہ اس آیت کے ذیل میں آئیں گے؟ تو نبی کی اطاعت کا نام اولا بالمؤمنین, خود ہی یہ خود ہی بیعت ہے. اس کے بعد یہاں مجھ کو چونکہ بات روکنی ہے اور کافی وقت ہو چکا ہے, آج مجلس تاخیر سے شروع بھی ہوئی تھی, انشاءاللہ کل سے ہم اس کے آگے گفتگو کریں گے تاکہ معلوم ہو. تو آج ایک بات پتہ چلی اس پوری مجلس میں کہ بیعت جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے, لازم نہیں ہے کہ مؤمن بیعت کرے. بیعت اگر کرتا ہے تو وہ اصل میں ہی از ری ڈوئنگ اور رینیوئنگ ہز کانٹریکٹ آف اوبیڈینس, بس ٹھیک ہے. اب یہ جو ری ڈوئنگ ہے یہ کیا ہے, کس کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ ری ڈوئنگ ہے, ڈوئنگ نہیں, اسٹارٹنگ نہیں, ری ڈوئنگ. ری ڈوئنگ کا مطلب ہی یہ ہے کہ کوئی پہلے سے لیڈر ہے, نبی ہے, امام ہے, اور ہم اس کو مان چکے ہیں چونکہ وہ ہے, پھر ہم آ کے اس کی بیعت کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ ہم اس کی بیعت کر رہے ہیں تو وہ امام بن رہا ہے, توجہ ہے کہ نہیں؟ یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے بیعت کی تو وہ امام بن گیا, نہیں, وہ امام تھا تو ہم نے بیعت کی, وہ نبی تھا تو ہم نے بیعت کی, اس کی اطاعت پہلے سے تھی اور ہم اس کی تجدید کر رہے ہیں, اس کا نام بیعت ہے. یہ وہ بنیادی غلطی جو مفسرین نے, مؤرخین نے, محدثین تک نے کی, اس مفہوم کو سمجھ لیجئے. اور یہی بنیاد ہر چیز کی کہ نہیں, امیر المومنین نے بیعت کی, نعوذ باللہ, فلاں کتاب میں لکھا ہے, فلاں کتاب میں, ہمیں اس سے مطلب نہیں. بیعت کے اصول قرآن نے کیا مرتب کیے ہیں, کیا اس کے بیس پر یہ ممکن ہے؟ امیر المومنین کو چھوڑیں, کیا کوئی مومن بیعت کر سکتا ہے؟ جن کی بیعت کی گئی ان کی بیعت کیا مومن کر سکتا ہے؟ جب مومن نہیں کر سکتا تو امیر المومنین کیسے کر سکتا ہے؟ امیر المومنین نے قطعاً بیعت نہیں کی. یہ کوئی جذباتی مسئلہ نہیں, ہاں یہی تو مظلومیت امیر المومنین ہے کہ جس کی ہر ایک کو بیعت کرنی تھی اس سے وہ لوگ بیعت مانگنے آ رہے تھے کہ جنہیں کوئی حق حاصل نہیں تھا. یہ خود بیعت بدعت تھی, یہ گناہ ہو رہا تھا, یہ ظلم صریح تھا, یہ بالکل ایسے ہی تھا کہ کوئی آ کر رسول اللہ سے بیعت مانگے. علی سے بیعت مانگنے کا مطلب رسول اللہ سے بیعت مانگنا, اور جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کے مطابق ید اللہ فوق ایدیہم انما یبایعونک یبایعون اللہ, نبی کی بیعت اللہ کی بیعت ہے. تو جو نبی سے بیعت مانگے اس نے گویا اللہ سے بیعت مانگی, یعنی گویا وہ جو آ کر علی سے کہے کہ میری اطاعت کرو, میری بیعت کرو, وہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو میری بات مان, تو میری بات سن. اور یہی ہوا ہے, ایگزیکٹلی یہی ہوا ہے, پڑھیں تاریخ تو آپ کو پتا چلے گا. مظلومیت امیر المومنین کی اسی لمحے سے شروع ہوتی ہے جس لمحے نبی کی آنکھ بند ہوئی ہے, اسی لمحے. وہ اشجائے عرب وہ جس کے نام سے
صنادید عرب دہل جاتے تھے. سب کو معلوم تھا کہ یہ ہارون امت محمدی ہے. یہ خاموش رہے گا, اس پر کتنا بھی ظلم کیا گیا یہ خاموش رہے گا, ورنہ کس کی مجال تھی جو آ کر مطالبہ بیعت کرتا. مگر اسی علی, اسی عظیم الشان شجاع, یہ اسد اللہ شیر خدا, اس کے سامنے آنے والے وہ بزدل جو کسی میدان میں نہ ٹھہرے, ان کی اتنی جرأت ہوئی کہ اسی شیر خدا کی گردن میں رسن باندھی جاتی ہے. یہ ہے علی کی مظلومیت, علی کی مظلومیت. حقیقت یہ ہے, بہت سے لوگ اس بات کو نہیں تسلیم کر پاتے, ان کا دماغ اس کو قبول نہیں کر پاتا کہ علی کے گردن میں اور رسن. لیکن جنہیں شجاعت کا مفہوم معلوم ہے وہ قبول کر لیتے ہیں اس بات کو. شجاعت کا مطلب لڑنا بھیڑنا نہیں, شجاعت کا مطلب یہ ہے صبر کے اعلی ترین نمونے دکھا دینا, بہترین مظاہرے صبر کرنے کا نام شجاعت ہے. اور علی اشجع کائنات ہے, اشجع کائنات. اس وقت سے جو سلسلہ مصیبت شروع ہوا اور اس وقت سے جو صبر کا سلسلہ شروع ہوا اور حق علی کا غصب کیا گیا, علی کے سامنے اس کی توہین کی گئی کہ جو مقصد تخلیق کائنات ہے, اور امیر المومنین خاموش ہیں, بلکہ برعکس نظر آتا ہے, برعکس نظر آتا ہے. ہم کو نظر یہ آتا ہے جب کبھی نبی, دیکھیں 10 سال کی عمر سے مولا کائنات نے رسول اللہ کی حمایت کا فریضہ انجام دیا, اس وقت سے 13 سال کے تھے اور بچے آتے تھے اور نبی کو ستاتے تھے تو علی آ کر ان کو دور کرتے تھے, پھر جوانی کے منزل میں قدم رکھا تو بڑے بڑے بہادروں کے سر جھکا دیے علی نے, اور کسی کی مجال نہیں ہوتی تھی کہ علی کے ہوتے ہوئے نبی کی شان میں کوئی گستاخی کرو. تو وہ علی کہ جس کی شان کہ جو اتنا بہادر کے اس کے ہوتے ہوئے کوئی نبی کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتا, اب علی تنہا ہے. پڑھیے علی کی تاریخ, پڑھیے وہ مرثیے جو علی نے خود کہے ہیں اور اپنی تنہائی کا ذکر کیا ہے. پوری امت کہاں ہے وہ غدیر کا وہ مجمع, یہ ہے وہ لوگ جو بیعت غدیر کر کے فمن نکث فانما ینکث لنفسه, بیعت غدیر توڑ دینے والے, ان بیعت توڑنے والوں کے درمیان علی اکیلے ہیں. علی تو ہر ایک کے لیے سینہ سپر رہے, لیکن علی کی حمایت کون کرے, علی کی حمایت کرنے والا کوئی نہ تھا. ہاں حسن و حسین تھے مگر بہت چھوٹے تھے, زینب ام کلثوم تھیں مگر بہت چھوٹی تھیں, مگر ہاں جو حمایت کرنے والی تھی وہ بہت شجاع تھی. حمایت کرنے والی وہ تھی جسے علی نے ہمیشہ سلام کیا اور جس کے مرنے پر یہی مرثیہ کہا, فاطمہ اب یہ بتاؤ کہ جب مجھ پر کوئی مصیبت آئے گی, علی کہتے ہیں خدا کی قسم کتنی بڑی بات ہے. بتائیے آپ جتنے علی کے چاہنے والے بیٹھے ہیں, آج کوئی مصیبت آتی ہے آپ مشکل کشا کو پکارتے ہیں کہ نہیں, یہ مشکل کشا آپ کی مدد کرتا ہے کہ نہیں, یہ مشکل کشا یہ کہتا ہے اے فاطمہ اب تمہارے بعد جب علی پر کوئی مصیبت آئے گی تو کہاں میں وہاں لوں گا. علی کی پناہ کا نام تھا فاطمہ, علی کی پناہ کا نام. بس میں نے آپ کی زحمت کو تمام کرنا ہے, آج کی رات ہے بڑی قیامت کی رات ہے. یہ سلسلہ مظلومیت جاری رہتا ہے, علی خود کو تنہا محسوس کرتے ہیں مگر وہ
جو اس دنیا سے گئی علی کی حامی، علی کا دفاع کرنے والی، جب اس دنیا سے جاتی ہے تو تنہا علی کو چھوڑ کے نہیں جاتی، اپنا ایک ثانی چھوڑ کے جاتی ہے جسے زینب کہتے ہیں، اور زینب کا ایک ساتھی چھوڑ کر جاتی ہے جسے ام کلثوم کہتے ہیں، تاکہ یہ میں نہ ہوں تو میری یہ بیٹیاں علی کے دفاع کا کام انجام دیں۔ علی اکیلے نہیں ہیں اب، چھوٹے صحیح مگر حسن موجود ہیں، چھوٹے صحیح مگر حسین ہیں، ننی سی صحیح 4 سال کی صحیح مگر زینب موجود ہیں، 3 سال کی صحیح مگر ام کلثوم موجود ہیں، اور انہی بچوں نے علی کا ساتھ دیا۔ 25 سال کی مظلومیت کا زمانہ، 25 سال کی خاموشی علی کی، اور وہ مظلومیت، اور اس کے بعد وہ وقت بھی آتا ہے کہ جب اب اس دنیا سے اس کا بھی سایہ اٹھ رہا ہے جس پر بھروسہ تھا بچوں کو۔ نبی کا سایہ اٹھ چکا ہے، ماں فاطمہ کا سایہ اٹھ چکا ہے، اب ان بچوں کے لیے کون ہے؟ علی ہے۔ ہر رات کسی ایک فرزند کے پاس جاتے ہیں، اس کے گھر پر افطار کرتے ہیں۔ بچوں میں جو سب سے چھوٹا ہوتا ہے نا، وہ کچھ زیادہ پیارا بھی ہوتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہو کہ جو آج آخری رات تھی نا، وہ سب سے چھوٹی بچی کے گھر پہ گزارنی تھی۔ ابھی آ گئے اپنی بیٹی کے گھر ام کلثوم کی، یہی رات ہے۔ علی کہتے ہیں، مجھے معلوم ہے، مجھے معلوم ہے کل ورکنگ ڈے ہے، کام پر آپ لوگوں کو جانا ہے، اور آپ اتنی رات میں، یہ آدھی رات ہو چکی ہے، آپ کتنے اطمینان سے بیٹھے ہیں، یا آپ اسی لیے بیٹھے ہیں کہ آپ کو پرسہ دینا ہے ام کلثوم کی بارگاہ میں، پرسہ دینا ہے زینب کی بارگاہ میں، پرسہ دینا ہے حسن اور حسین کی بارگاہ میں۔ آج کی وہ رات ہے جب امیر المومنین آتے ہیں، کتنی خوش ہوتی ہیں جناب ام کلثوم، خوشی کا سا ماحول ہے گھر میں، آج بابا گھر آ رہے ہیں، آج بابا کا افطار میرے گھر ہے، کتنی خوشی ہے، کتنی مسرت سے، اور اس خوشی میں بابا کے مزاج کو سمجھتے ہوئے دسترخوان بچھا دیا گیا ہے۔ افطار کا وقت آتا ہے، دسترخوان بچھا دیا گیا، اس میں کچھ چھوٹی سی کچھ خشک روٹیاں ہیں، تھوڑا سا دودھ ایک پیالے میں ہے، دودھ اور تھوڑا سا نمک ہے جو عام طور پر دسترخوان پر ہوتا ہے۔ کتنا دل چاہ رہا ہوگا ام کلثوم کا، ابھی آپ نے افطار کیا نا، جب افطار کرانے والا افطار کراتا ہے نا، اس کا دل چاہتا ہے کہ میں روزے داروں کو ہر چیز کھلا دوں جو مجھ سے ہو سکے۔ یہ عام روزے داروں کے لیے ہوتا ہے، سدائے کہ امیر المومنین گھر پر آئے ہو اور ام کلثوم ہو افطار تیار کرنے والی، کیا کچھ دل نہیں چاہا ہوگا، بابا کے لیے یہ بھی رکھ دوں، بابا کے لیے یہ بھی، مگر مزاج سے واقف ہیں، دو ہی چیزیں رکھیں۔ مگر جب یہ دو چیزیں رکھیں، امیر المومنین دسترخوان پر بیٹھے، دسترخوان کو دیکھا، اپنی بیٹی کو پیار سے دیکھا، اپنی بیٹی کو پیار سے دیکھا۔ میں ہمیشہ اس موقع پر ایک چیز آپ کو یاد دلاتا ہوں، روتے روتے بہت سی چیزیں یاد رہتی ہیں۔ دیکھیں افطار بڑا متبرک ہوتا ہے، ویسے بھی رزق کو پھینکا نہ کریں، افطار کو پھینکا نہ کریں، یہ بڑی نعمتیں ہیں آپ کے پاس، اللہ کا شکر ادا کریں، حرام ہے، گناہ ہے، کبیرہ ہے، ایک ذرہ نہ پھینکا کریں۔ آپ دیکھیں امیر المومنین کیا کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں افطار کے اس دسترخوان پر، اپنی بیٹی کو پیار سے دیکھا، بیٹی یہ بتا کہ تو نے کبھی اپنے بابا کو دو چیزوں سے افطار کرتے ہوئے دیکھا ہے، کبھی اپنے بابا کو؟ ارے نہیں دیکھا کبھی، تو کچھ نہیں رکھا بیٹی نے۔ کہا نہیں بیٹی، دیکھو یہ دو چیزیں ہو گئیں، ایک ہے نمک، ایک ہے دودھ، ان میں سے ایک چیز اٹھا لو،
بیٹی نے نمک کی طرف ہاتھ بڑھایا، کہا نہیں بیٹی، نہیں بیٹی، نمک رہنے دو، دودھ اٹھا لو، دودھ اٹھا لو. بس ایک بات یاد آ رہی ہے مجھے، ایک عجیب بات یاد آ رہی ہے مجھے، کہہ تو دیا کہ دودھ اٹھا لو. ام کلثوم نے دودھ اٹھا تو لیا، مگر 21 کی صبح جب آئی ہے اس وقت طبیب نے یہی کہا تھا، اے علی کی بیٹیوں اپنے بابا کو دودھ پلاؤ، دودھ دو، اس لیے کہ دودھ ہی کے ذریعے سے زہر کم ہو سکتا ہے. اور وہی وہ موقع تھا جب کوفے کے چھوٹے چھوٹے یتیم بچے اپنے ہاتھوں میں دودھ کے کوزے لیے ہوئے چلے آئے تھے. علی نے دودھ کا انکار کر، نہیں نہیں دودھ اٹھا لو. آپ کی آوازیں بلند ہوئی، مجلس تمام ہوئی. یہ رات گزرتی ہے، علی مسجد میں آتے ہیں، بس یہیں پہ مجھے تمام کرنا اس لیے کہ یہ رات ہے. وہ علی مسجد میں آتے ہیں، مسجد میں آئے کیا دیکھا کہ کوئی شخص ہے جو سو رہا ہے، الٹا لیٹا ہوا ہے. کہا اس طرح نہ لیٹا کر، اٹھ، اور میں جانتا ہوں کہ تو کس ارادے سے آیا. یہ ہے عدل الہی اور یہ ہے عدل علوی. جرم سے پہلے سزا نہیں دیتے. آگے کھڑے ہو گئے اور اذان کہنا شروع کی مسجد میں، کوفے کی مسجد ہے، اذان علی کی گونجتی ہے کوفے میں سحر کے وقت. سب نے علی کی آواز سنی، یہ آواز زینب کے کانوں میں بھی پہنچی، یہ آواز ام کلثوم کے کانوں میں بھی پہنچی. کیا لہن ہے، کیا آواز ہے، کیا صدا ہے، اللہ اکبر کی آواز علی کی زبان سے، کیا کہنے. مگر ان میں سے کسی کو یہ پتا نہ تھا کہ جو آواز ہے یہ علی کی آخری آواز ہے، اس کے بعد یہ آواز نہیں سنائی دے گی. علی نے اذان کہی، علی اذان کہہ چکے، فجر کی نماز شروع ہوئی، ایک رکعت نماز پڑھی، دوسری رکعت میں آئے، دوسری رکعت کا پہلا سجدہ کیا، جیسے ہی دوسرے سجدے میں سر جھکایا، بس ایک مرتبہ اتنے ملجم ملعون زہر میں بجھی ہوئی تلوار اٹھاتا ہے، سر اقدس پر تلوار مارتا ہے. قیامت آئی، زلزلہ آنے لگا، سیاہ آندھیاں چلنے لگی، آواز آئی منادی ندا دے رہا ہے، تحدمت واللہ، ارکان الہدا ہدایت کے ارکان منہدم ہو گئے. ایک اور آواز آئی، الا قد قتل امیر المومنین. یہ آوازیں جب فضا میں گونجی تو ایک مرتبہ زینب کا دل ہلنے لگا، ام کلثوم کا کلیجہ دہلنے لگا، بار بار دروازے پہ آتی اور واپس چلی جاتی، دروازے پہ آتی، کون ہے؟ ارے سب تو مسجد میں نماز پڑھنے گئے، کوئی ہے میرے بابا کی خبر لانے والا؟ زینب بار بار آتی ہے دروازے پر، ام کلثوم بار بار آتی ہے دروازے پر، یار نے کیا آواز سنی؟ قد قتل امیر المومنین. ارے کیا ہو گیا؟ ہمارے بابا کی خیر تو ہے؟ کوئی ہمارے بابا کی خبر تو لے آئے. عزاداروں میں اس جملے میں مجلس آج تمام کر دوں گا. شہزادی زینب، اے شہزادی، آپ دروازے تک آئیں، دروازے سے باہر نہیں نکلی، یہ باہر کیوں نہیں نکلی؟ نکلیے باہر، جائیے پوچھئے بابا کا حال کیا ہے. کہا نہیں، ابھی یہ کوفہ ہے، مجھے باہر اس لیے نہیں نکلنا ہے کہ میرا بھیا حسن زندہ ہے، میرا بھیا حسین موجود ہے. ارے میرے بھائی خبر لے کر آئیں گے، مگر حاضر ایک ایسا موقع آیا، قد
بیمار کے پاس آئی، شانہ ہلایا، میرے لال ذرا اٹھو بتاؤ کیا ہو گیا؟ سید سجاد نے ایک مرتبہ کہا، خیمے کا پردہ اٹھائے، خیمے کا پردہ اٹھا، السلام علیک یا عبد اللہ، السلام علیک. ماتم یا ماتم کر لو، مومنو حیدر کر رار کا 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 ماتم کر لو، لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو، مومنو حیدر کر رار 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 کا ماتم کر لو، لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو، مومنو حیدر کر رار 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 کا ماتم کر لو، خاک اڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے، خاک اڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے، خاک اڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے، بازو احمد مختار کا ماتم کر لو،
کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو جو کہ پانچوں مدد گار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مل کے جبریل کے اس تاج کا پرسہ دے دو مل کے جبریل کے اس تاج کا پرسہ دے دو مل کے جبریل کے اس تاج کا پرسہ دے دو صاحب دل وار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر دار کا ماتم کر لو اپنے قاتل کو دیا جس نے کے جامے شیریں اپنے قاتل کے جام شیری کوسری جام کے مخ تار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر تار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر تار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر
راج کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر راج کا ماتم کر لو جو کے پانچوں نے بھی ہے بارہ اماموں نے بھی ہے مدد کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر راج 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 کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر راج کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر راج کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر راج کا ماتم کر لو دل کے جبریل کے اس تاج کا پرسا دے دو دل کے جبریل کے اس تاج کا پرسا دے دو دل کے جبریل کے اس تاج کا پرسا دے دو صاحب دل تل وار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے بازو احمد مقتدر دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر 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 رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے کاکڑاؤ کے علی شیر خدا مارے گئے
نو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو لو محمد کے علم دار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار کا ماتم کر لو اپنے قاتل کو دیا جس نے کے جامع شیریں اپنے قاتل کو دیا جس نے کے جامع شیریں اپنے قاتل کو دیا جس نے کے جامع شیریں کوثری جام کے مخ تار کا ماتم کر لو مومنو حیدر کر رار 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 کا ماتم کر لو